अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटेस्ट वीडियोस के बारे में अपडेट जानें। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, सरकार गरीब नवाज हिंदुस्तान की सरजमीन पर तशरीफ लाते हैं और हिंद की जमीन पर आने के बाद आपने लोगों के दरमियान इंसानियत का पैगाम दिया, उन्स का पैगाम दिया, मोहब्बत का पैगाम दिया। उन्हीं खूबसूरत तालीमात में सरकार गरीब नवाज की तालीमात ये भी है, आप फरमाते हैं 5 चीजों को देखना इबादत है। गरीब नवाज फरमाते हैं 5 चीजों को देखना इबादत। फरमाते हैं नंबर 1, वालिदैन का चेहरा। अगर कोई मोहब्बत के साथ देखे अल्लाह की रजा के लिए तो ये चेहरा मां बाप का देखना भी इबादत है। खुलूस के साथ मां बाप का चेहरा देखे, इखलास के साथ मां बाप का चेहरा देखे, अल्लाह की रजा के लिए मां बाप का चेहरा देखे। अब आजकल नौजवानों का हाल ये हो गया कि आंखों का मिसयूज, आंखों का गलत इस्तेमाल लोगों की अपनी तबीयत है। कुरान कहता है इन्ना सम्अ वल बसर वल फुआद कुल्लु उलाइका काना अन्हु मसऊला, कि कयामत का दिन होगा, अल्लाह तुम्हारी समात के बारे में, तुम्हारी बसारत यानी कानों का इस्तेमाल क्या किया, क्या सुना कानों से, आंखों से क्या देखा, दिल में तेरे क्या चलता था, अल्लाह इस बारे में तुमसे सवाल फरमाएगा, अल्लाह को हिसाब देना होगा। गरीब नवाज आंखों का सही इस्तेमाल बता रहे हैं। फरमाते 5 चीजों का देखना इबादत है। नंबर 1, मां बाप का चेहरा देखना। और कैसी इबादत? फरमाया मकबूल हज का सवाब। और ये आपने हदीस की रोशनी में फरमाया मकबूल हज का सवाब। आज मां बाप बोझ हो गए, आज मां बाप लोगों के हवाले से उनको घर का कचरा समझने लगे, मां बाप को लोग बोझ समझने लगे। इसलिए आजकल के नौजवान लड़के सोचते हैं अरे इनकी क्या, अपने दोस्तों को अहमियत देंगे, मां बाप को अहमियत नहीं देते। यहां तक के कुछ तो ऐसे भी लोग हैं, बाहर वालों से जब बात करेंगे इज्जत के साथ, मां बाप से बात करेंगे झिड़क कर। कुरान कहता है उनको न झिड़को, उनकी बेइज्जती न करो, उनकी तौहीन न करो। अल्लाह अकबर। सरकार गरीब नवाज अपने मलफूजात में एक बड़ा खूबसूरत वाकया बयान फरमाते हैं कि मैंने अपने बुजुर्गों से सुना, गरीब नवाज अपने बुजुर्गों से सुनी हुई बात फरमाते हैं कि एक नौजवान था हमारे दौर का और वो बड़ा पापी था, बड़ा गुनहगार था, बड़ा बदकार था, बड़ा सियाहकार था। सरकार गरीब नवाज फरमाते हैं लेकिन जब उसका इंतकाल हुआ, उसको मौत आई, तो उसके मरने के बाद कई लोगों ने उसको ख्वाब में देखा कि वो पापी, गुनहगार, बदकार, सियाहकार वो जन्नत के बागों में जन्नत का लिबास पहन करके टहल रहा है, जन्नत के बागों में जन्नत का लिबास पहन करके टहल रहा है। लोगों ने ख्वाब की हालत में उससे पूछा कि ए जवान, हम तो तुझे जानते हैं कि तू मुजरिम था, तू पापी था, तू गुनहगार था, तू बदकार था, मगर तू जन्नत के बागों में दिख रहा है, हम तुझे जन्नत के बागों में देख रहे हैं। और फिर तुझे जन्नत के बागों में हम हाजी की हैसियत से देख रहे हैं कि जबकि तूने कभी हज नहीं किया और तुझे कभी हज की सआदत नसीब नहीं हुई, लेकिन हाजियों को जहां रखा जाता है हम तुझे वहां देख रहे हैं। जन्नत में हाजियों का जो ठिकाना है उसमें हम तुझे देख रहे हैं। तो उस जवान ने ख्वाब देखने वालों को जवाब दिया, ऐ ख्वाब देखने वालों और मुझसे पूछने वालों कि जन्नत में मैं कैसे आ गया जबकि मैं गुनहगार था, मैं पापी था, मैं सियाहकार था, मैं बदकार था और मैंने हज भी नहीं किया और हाजी की हैसियत से मेरे अल्लाह ने मुझे जन्नत में दाखिल फरमाया। तो वो जवान कहता है कि मेरी आदत थी कि जब भी मैं घर से निकलता था अपनी माँ के कदम को चूम करके निकलता था, माँ की दुआओं को लेकर के निकलता था। गरीब नवाज फरमाते हैं जो माँ बाप के कदम या हाथों को चूमता है अल्लाह उसको 1000 बरस की इबादत का सवाब अता फरमाता है। आप गौर कीजिए, आजकल इसकी कोई अहमियत नहीं है।
ہاتھ چومنے کی کوئی اہمیت نہیں، ماں باپ کے پیر چومنے کی کوئی اہمیت نہیں. ہاں ہم اہل سنت سجدہ کرنے کو جائز نہیں سمجھتے. اللہ کے سوا کسی کو سجدہ کرنے کی اجازت نہیں. اگر سجدہ عبادت کرتا ہے تو مشرک ہے، اور اگر سجدہ تعظیمی کرتا ہے تو اس کو بھی ہم حرام سمجھتے ہیں. ہمارے امام نے الزبدۃ الزکیہ جیسی کتاب لکھ کر کے سجدہ تعظیمی کی حرمت پر آپ نے دلائل و براہیم قائم کیے ہیں. لیکن آپ سے کہتا ہوں ہاتھ تو چومے جا سکتے ہیں، پیر تو چومے جا سکتے ہیں، اور اس کی اجازت ہے. بلکہ لوگ تو اس پر بھی کہتے ہیں کہ یہ کہاں سے لائے. ہم کہتے ہیں ابو داؤد شریف کی حدیث ہے. لوگ سیاہ ستہ کی بڑی بات کرتے ہیں. میں آپ سے درد دل کے طور پہ بس اتنی بات کہنا چاہتا ہوں، اے میری قوم کے جوانوں، جو لوگ تمہیں گمراہ کرنے کے لیے آتے ہیں، اور جو لوگ تمہیں بدگمان کرنے کے لیے آتے ہیں، جو لوگ تمہارے دین سے تمہیں دور کرنے کے لیے آتے ہیں، وہ اچھی طرح جان چکے ہیں کہ نہ تمہیں قرآن کا علم ہے نہ تمہیں حدیث کا علم ہے. اس لیے لوگ تمہیں گمراہ کر دیتے ہیں، سوچا چھوڑ کر کے چلے جاتے ہیں. آپ جانتے ہیں ابو داؤد شریف کی حدیث ہے، قرآن اور حدیث میں سب موجود ہے. اپنی کوتاہی یہ ہے کہ ہم نے کبھی پڑھنے کی کوشش نہیں کی، اور اگر کبھی پڑھا تو ہم نے کبھی سمجھنے کی کوشش نہیں کی. لوگ پڑھتے بھی انٹرنیٹ سے ہے اور سمجھتے بھی انٹرنیٹ سے ہے. میرے عزیز، انٹرنیٹ سے پڑھنے کی کوشش نہ کرو، اور اگر انٹرنیٹ پر پڑھ رہے ہو تو چلو کوئی پابندی نہیں، لیکن انٹرنیٹ سے سمجھنے کی کوشش مت کرنا. کیوں؟ امام محمد ابن سیرین کہتے ہیں دین جس سے سیکھ رہے ہو پہلے اس کا عقیدہ تو دیکھو. جو دین سکھا رہا ہے جب اسی میں دین نہیں. اس لیے کہ انٹرنیٹ پر بہت سارے یہود و نصارہ کی ویب سائٹ موجود ہے، اور وہ دین کے نام پر تمہیں گمراہ کرتے ہیں. تمہیں کیا پتا؟ اس لیے ہوشیار رہو. میرے امام نے ایک صدی پہلے کہا تھا، سونا جنگل رات اندھیری چھائی بدلی کالی ہے، سونے والوں جاگتے رہیو چوروں کی رکھوالی ہے. ہاتھ پیر چومنے کا ثبوت حدیث میں کہا. تو آؤ سنو ابو داؤد شریف، یہ 6 وہ مستند کتابیں جن کو لوگ سیاہ ستہ کہتے ہیں. حالانکہ اور بھی کتابیں مستند ہے، لیکن لوگ جس کے بارے میں خوب چرچے کر رہے ہیں کہ یہی مستند ہے، یہی مستند کا، چلو یہی مستند. انہی 6 میں ایک ابو داؤد شریف بھی ہے. اس میں موجود ہے کہ ایک وفد رسول اللہ کی بارگاہ میں آیا، میرے آقا کی بارگاہ میں آیا، تو اس وفد کی موجودگی میں ایک منظر ہو گیا، بڑا خوبصورت منظر، حسن اتفاق سے کہ بکریاں میرے آقا کو سجدہ کر رہی تھی، جانور میرے آقا کو سجدہ کر رہے تھے. میرے امام کہتے ہیں اپنے مولا کی ہے بشان عظیم، جانور بھی کریں جن کی تعظیم، سنگ کرتے ہیں ادب سے تسلیم، پیڑ سجدے میں گرا کرتے ہیں. تو کیا دیکھا اس وفد نے کہ بکریاں اور جانور میرے آقا کو سجدہ کر رہے ہیں. کہ ابو داؤد شریف کی وہ حدیث میں ہے کہ وہ جانوروں کو جب اس قافلے والوں نے، قبیلے والوں نے سجدہ کرتے دیکھا تو انہوں نے عرض کیا، وہ نئے نئے مسلمان ہوئے تھے، عرض کی یا رسول اللہ جانور تو آپ کو سجدہ کریں، کیا ہم سجدہ نہ کریں؟ ہماری پیشانیاں نہیں مچلتی، ہمارے عشق والی پیشانیاں، کہ آپ کو سجدہ کریں؟ حضور ہمیں سجدہ کرنے کی اجازت دے. تو اللہ کے حبیب علیہ السلام نے فرمایا اللہ کے سوا میں کسی کو سجدہ کرنے کی اجازت نہیں دے سکتا. تو پھر انہوں نے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ ہمیں ہاتھ اور پیر چومنے کی اجازت دے دیں. تو میرے آقا علیہ السلام نے ان کو اجازت دی، انہوں نے رسول اللہ کے ہاتھ بھی چومے اور رسول اللہ کے پیر بھی چومے. یہ ابو داؤد شریف کی حدیث میں موجود ہے. تو یہ چومنے کا ذکر سیاہ ستہ میں ہے. حالانکہ لوگ اس پر بڑے چراغپا ہوتے ہیں، مگر رسول اللہ کی کہ نام پہ انگوٹھے چومنے کی بات آئے تو لوگوں کو تکلیف ہے. مگر آج کل وہ بھی اپنے مولویوں کے ہاتھ چوم رہے ہیں. یہ چیزیں اب جو ہے وہ چونکہ سوشل میڈیا کا دور ہے تو یہ چیزیں اب اوپن ہو رہی ہیں کہ ہر ایک کوئی نہ کوئی چومنے والا ضرور ہے. بس بات اتنی ہے کوئی اپنے مولوی سے پیار کرتا ہے تو اس کو چوم رہا ہے، اور ہم آمینہ کے لال سے پیار کرتے ہیں تو ان کے نام پر چوم رہے ہیں. یہ قسمت
قسمت کی بات ہے. تو میں عرض یہ کر رہا تھا, غریب نواز فرماتے ہیں کہ اس جوان کو جب خواب میں دیکھ کر کے پوچھا کہ تو حاجی کی حیثیت سے جنت میں دکھ رہا ہے جبکہ تو گنہگار تھا, تو اس نے کہا میں گھر سے نکلتا تھا تو اپنی ماں کے پیر چوم کر کے نکلتا تھا, تو میری ماں دعا کرتی تھی میرے بیٹے اللہ تجھے حاجیوں کے ساتھ جنت عطا کرے. تو یہ میری ماں کی دعا کی برکت ہے کہ اللہ نے میرے گناہوں کو معاف فرمایا اور حاجیوں کے ساتھ مجھے جنت عطا فرما دی. تو غریب نواز فرماتے ماں باپ کا چہرہ دیکھنا بھی عبادت ہے.